چاہتے ہیں کہ یہ سب کہتا ہے کہ ایک گزارا ہم کو ختم ہو جائے گا, بلکہ یہ تو ابتدا ہے, یہ تو شروعات ہے. اگر زی ٹی وی نے معافی نہیں مانگی تو ہمارا یہ سلسلہ جاری رہے گا, پھر انشاءاللہ آپ کے دفتر کے سامنے ہمارا مظاہرہ ہوگا. سنیے قرآن دلیل پیش کرنا چاہتا ہوں. اگر قرآن کو مانتے ہو تو پھر تم کو ابو طالب کو مسلمان ماننا پڑے گا. اگر قرآن ہی پر ایمان نہیں ہے تو ہم تو تمہاری کوئی گفتگو بھی نہیں ہوگی. جب تم مسلمان ہی نہیں ہو خود تو ایمان ابو طالب پر کیا گفتگو کر رہے ہو تم؟ قرآن مجید کی سورہ نفال میں اعلان ہو رہا ہے والذی ایدک بنصرہ فی المؤمنین. اللہ اعلان فرما رہا ہے کہ اے رسول, یا تو ہم نے خود آپ کی مدد کی ہے یا مومنین نے آپ کی مدد کی ہے. کیا ہم نے آپ کی مدد کی؟ اللہ فرما رہا ہے سورہ نفال میں کہ ہم نے آپ کی مدد کی ہے یا مومنین نے آپ کی مدد کی ہے. اب پوری تاریخیں اٹھا کر دیکھ ڈالو کہ رسول کا سب سے بڑا مددگار کون تھا. سب سے بڑے مددگار کا نام ہے ابو طالب. رسول کے سب سے بڑے مددگار کا نام ہے ابو طالب. ہر تاریخ میں موجود, ہر ہسٹری میں موجود. اور قرآن مجید میں اللہ فرما رہا ہے کہ یا میں نے آپ کی مدد کی ہے رسول, یا مومنین نے مدد کی ہے. اس کا مطلب ہے کہ کبھی کسی بت پرست رسول کی مدد کی ہی نہیں ہے. قرآن کہہ رہا ہے, قرآن کہہ رہا ہے کیا میں نے مدد, اللہ فرما رہا ہے کیا میں نے مدد کی رسول آپ کی یا مومنین نے کی. اور ہر ہسٹری میں موجود ہے کہ سب سے بڑے مددگار جناب ابو طالب تھے. اب کوئی چیزیں ہو سکتی تیسری چیز نہیں کہ ابو طالب مدد کر رہے ہیں, اللہ ان کی مدد کو اپنی مدد کہہ رہا ہے کہ میں مدد کر رہا ہوں. اور پھر نہیں مانتے تو دوسرا چیز کیا ہے کہ مومنین نے مدد کی ہے. اس کا مطلب ہے کہ مومن کی حیثیت سے ابو طالب مدد کر رہے ہیں, چاہے وہ ایمان کی حیثیت سے مطالعہ مدد کر رہے ہیں. میں آپ ہی مدد کرنا چاہتا ہوں. یہ بات کہی جاتی ہے ارے صاحب کسی کے سامنے کلمہ نہیں پڑھا, ہم کیسے مانیں گے؟ جب تک کلمہ پڑھنے کا پورے گواہ نہ ہو اب کسی کو مسلمان نہیں مان سکتے. جب تک یہ کلمہ پڑھنے کا گواہ نہ ہو اس وقت تک ہم مسلمان نہیں مان سکتے. میں کہتا ہوں کہ اسی بات کا کام نہیں ہوگا, پیچھے میں ہٹیے گا. جب تک کے کلمے کا کوئی گواہ نہ ہو کسی کو مسلمان نہیں مانا جائے گا. تو آپ بھی ہمارے سامنے کلمہ نہیں پڑھا ہے, لہٰذا آپ بھی مسلمان نہیں ہوئے کیونکہ آپ کو خود کلمہ نہیں پڑھا ہے. پورے مجمع میں ہمارے سامنے کسی نے کلمہ نہیں پڑھا, لہٰذا آپ کے کوئی مسلمان نہیں ہے. پہلے بھی آپ کے سامنے کبھی کلمہ نہیں پڑھا, لیکن میں بھی مسلمان نہیں ہوں. لیکن چھوٹا سا بچہ نہیں کہے گا, آخری جملہ چھوٹا سا بچہ نہیں کہہ دے گا ارے آپ کہاں کر رہے ہیں؟ کہاں کر کلمہ پڑھ کر گواہ کرانے کی وجہ سے ہوتی ہے تو پہلے کافر نہ ہو. بے شک بے شک بے شک بے شک بے شک ان سے مائیں گے تو پہلے خاندانی کافر تھے. واہ واہ واہ. ان سے جو آپ آئیے تو پہلے خاندانی مسلمان ہے. واہ واہ واہ. اسی معاملے میں دہلی جا رہا ہوں انشاءاللہ. دہلی میں وہاں پر ملاقاتیں ہوں گی اور کہا جائے گا بھائی زی ٹی وی کے اوپر آپ تو بچوں کو دباؤ ڈالیں کہ وہ جو ہے, اور ورنہ یہ کہ زی ٹی وی آپ سے مظاہرہ ہوگا ان شاء اللہ تو زی ٹی وی کے آپ کے سامنے حصہ لگ جائے گا. ہاں بالکل, اور جیسے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ 48 گھنٹے کے اندر معافی نہیں مانگی تو ان شاء اللہ اس سے بڑا مظاہرہ ہوگا. مظاہرے ہوتے رہیں گے جب تک وہ معافی نہیں مانگے. انشاءاللہ انشاءاللہ انشاءاللہ.
Allah, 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 All